بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے تسبیح تراویح، تراویح کے دوران پڑھی جانے والی دعا۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانہ، ہا کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، سبحانہ، ذل ملکی، ذل ملکی، والملکوت، کاف کو واو کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، والملکوت، سبحانہ، ہا کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، سبحانہ، ذی العزتی، ذی العزتی، والعظمتی، والعظمتی، والہیبتی، والہیبتی، والقدرتی، والقدرتی، والکبریائی۔ الف کے اوپر مد ہے، مد کو کھینچ کے پڑھا جائے گا، والکبریائی، والجبروت، را کو واو کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھا جائے گا، والجبروت، سبحان ال، ہا کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، سبحان ال ملک ال، ملک ال، حی الذی، ذال کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، حی الذی لا ینام، لام کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، لا ینام ولا یموت، لام کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، اور اسی طرح میم کو واو کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، وَلَا يَمُوت، سُبُّوحٌ، ہا کے اوپر غنہ کریں گے، سُبُّوحٌ قُدُّوس، دال کو واو کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، قُدُّوس، ربنا، نون کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، ربنا، وربل، وربل، ملائکتی، لام کے اوپر کھڑا زبر اور مد ہے تو لہٰذا لام کو تھوڑا کھینچ کر پڑھا جائے گا، ملائکتی، والروح، را کو واو کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، والروح، اللہم، لام کو موٹا پڑھا جائے گا اور لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، اور میم کے اوپر غنہ کیا جائے گا، اللہم اجرنا،
نون کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، اجرنا من النار، نون کے اوپر غنہ کریں گے من النار، یا مجیرو، یا کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے اور جیم کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، یا مجیرو، یا مجیرو، یا مجیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس، ربنا ورب الملائكة والروح، اللهم أجرنا من النار، يا مجير يا مجير يا مجير. ترجمہ: پاک ہے حکومت و اقتدار والا، پاک ہے عزت و عظمت، ہیبت و قدرت اور بڑائی اور دبدبے والا، پاک ہے وہ زندہ جاوید بادشاہ جو نہ سوتا ہے اور نہ کبھی اس کے لیے فنا ہے، نہایت پاک و برتر، عیوب سے پاک ہے ہمارا پروردگار اور فرشتوں کا پروردگار اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کا پروردگار. خدایا ہمیں دوزخ کی آگ سے پناہ دے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے. تو دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.